बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा, फेमस इंग्लिश इम्पॉर्टेंट प्रोवर्ब्स फर्स्ट 50 इस वीडियो के अंदर दिए जा रहे हैं। बहुत ही अच्छे और मज़ेदार ये मुहावरे हैं जो हमारी कन्वर्सेशन को बहुत ज़्यादा रंगीन बना देते हैं। तो इनको बार बार प्रैक्टिस करके आप अपनी अंग्रेज़ी भी अच्छी बोल सकते हैं और अपनी विजडम जो है दूसरे पे असरअंदाज कर सकते हैं। और इनको बार बार आप याद करें और देखें। ये 50 हैं और ये सेट जो है और भी यहाँ पर लगाए जाएंगे। ब्रेव मियां स्पोकन इंग्लिश क्लासेस फ्री। एज यू सो शैल यू रीप। पहला है ये एज यू सो शैल यू रीप। जैसा करोगे वैसा भरोगे, यानी जैसा आप दूसरों के साथ बर्ताव करोगे वैसा आपके साथ होगा। सो शैल यू रीप। स्वीप बिफोर योर ओन डोर, यानी पंजाबी में कहते हैं कि अपनी मंजी थले पे लो डांग फेर, यानी तुमको पराई क्या पड़ी अपनी निबेड़ लो, निबेड़ तो। स्वीप बिफोर योर ओन डोर, यानी अपना दरवाजा पहले साफ कर लो। स्वीप। चैरिटी बिगन्स एट होम। अव्वल खवेश बाद दरवेश, यानी जो भी काम आप करना चाहते हैं, आप नेक नामी पैदा करना चाहते हैं, तो हमेशा इब्तदा से ही शुरू होती है और घर से यानी फैमिलियों से ये चीज़ें शुरू होती हैं। दे आर चिप्स ऑफ सेम ब्लॉक, वो एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। दे आर चिप्स ऑफ द सेम ब्लॉक, यानी चिप, वो एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं, यानी एक जैसे ही हैं तमाम। कट योर कोट अकॉर्डिंग टू योर क्लॉथ। अकॉर्डिंग टू योर क्लॉथ, क्लॉथ नहीं क्लॉथ है। जितनी चादर देखो उतने पाँव फैलाओ। कट योर कोट अकॉर्डिंग टू योर क्लॉथ, अपने कपड़े के मुताबिक यानी अपना कोट जो है वो काटो। जितनी चादर देखो उतने पाँव फैलाओ। इल गॉट इल स्पेंट, यानी बुरे तरीके से हासिल किया गया माल जो है वो गलत तरीके से खर्च होता है। माल हराम बूद बजाय हराम रफ्त। एवरी पॉटर प्रेजेस हिज ओन पॉट्स, जैसा कि हम कहते हैं कि कुम्हारी अपना भांडा सुलाती है, तो उसको कुम्हार अपने बर्तनों को बुरा नहीं कहता। एवरी पॉटर, पॉटर मीन कुम्हार, प्रेजेस हिज ओन पॉट्स, अपने बर्तनों की तारीफ करता है। नो गेन्स नो पेन, सेवा वन मेवा नहीं। नो गेन्स, सेवा बिन मेवा नहीं, यानी अगर आप किसी की खिदमत नहीं करेंगे, सेवा नहीं करेंगे, गेन नहीं कर सकते आप, यानी अगर आप कोई पेन नहीं ले रहे तो आप गेन नहीं कर सकते। हंगर इज द बेस्ट सॉस, भूख में चने भी मिठाई मालूम होते हैं, यानी जब इंसान भूखा होता है, हंगर इज द बेस्ट सॉस, तो उस वक्त चने भी मिठाई मालूम होते हैं। भूख ऐसी चीज है जो इंसान को मजबूर कर देती है। इट टेक्स टू टू मेक ए क्वार्ल, इट टेक्स टू मेक ए क्वार्ल, यानी जो झगड़ा है दोनों तरफ से ही होता है, एक हाथ से ताली नहीं बजती। कहा जाता है कि वे दोनों कसूरवार हैं और एक हाथ से ताली नहीं बजती। इट टेक्स टू मेक अ क्वार्ल। नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन, आम है। नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन, जरूरत ईजाद की माँ है। नेसेसिटी मीन जरूरत, इज द मदर ऑफ इन्वेंशन, इन्वेंशन का मतलब ईजाद, ईजाद की माँ है। कमिंग इवेंट्स कॉस्ट देयर शैडोज बिफोर,
یعنی آنے والے جو واقعات ہیں وہ پہلے ہی اپنا شیڈو دے دیتے ہیں، یعنی اس کا شیڈو سا سامنے آ جاتا ہے. ہونہار بروا کے چکنے چکنے پات، ہونہار بروا کے چکنے چکنے کمنگ ایونٹس کاسٹ their shadow before. A black sheep infects the whole flock. ایک گندی مچھلی ساری مچھلیوں کو گندا کرتی ہے. یعنی اوپر ہے بلیک شیپ یعنی نکما آدمی، انفیکٹ دا ہول فلاک یعنی ایک جو گندی بھیڑ ہے وہ تمام انفیکٹ، اگر بیمار بھیڑ ہے وہ تمام ہی جڑ کو خراب کر دے گی. اسی طرح ایک گندی مچھلی ساری مچھلیوں کو گندا کر دیتی ہے. ٹو کاسٹ پیل بیفور سوائن، بھینس کے آگے بین بجانا. ٹو کاسٹ پیل، پیل مین کوئی قیمتی موتی وغیرہ اگر آپ سور کے سامنے رکھیں تو اس کو اس کی اہمیت کا کیا پتہ. بھینس کے آگے بین بجانے والی بات ہے، بھینس کے سامنے آپ بین بجاتے رہیں. ہنی واز ناٹ میڈ فار ایس ماؤتھ، ایس گدھا. ہنی جو ہے وہ گدھے کے منہ سے نہیں بن سکتا. یہ منہ اور مسور کی دال، یہ منہ اور مسور کی دال اس کا اردو ترجمہ ہے. A stitch in time save nine، ترتدان مہا کلیان. اسٹچ یعنی وقت پر جو بھی کام کیا جائے وہ ہمیں کئی مصیبتوں سے بچا دیتا ہے. اسٹچ ان ٹائم سیو نائن، کئی مصیبتوں سے ہمیں بچاتا ہے. A wolf in sheep's clothing، یعنی بھیڑیا ہو لیکن کپڑے اس نے بھیڑ جیسے پہنے ہو. بغل میں چھری منہ میں رام رام، یعنی اپنی زارداری اس نے چھپائی ہوئی ہے. wolf in the sheep's clothing. A friend in need, a friend indeed، دوست وہ جو مصیبت میں کام آئے. واقعی دوست تو وہی ہوتا ہے جو مصیبت میں کام آ جائے. جو مصیبت کے وقت بھاگ جاتا ہے وہ کبھی دوست نہیں ہوتا. friend in need, a friend indeed. A rolling stone gathers no moss، دھوبی کا کتا گھر کا نہ گھاٹ کا. A rolling stone یعنی ایک ایسے رول کرتا ہوا سٹون جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی چیز جو ہے وہ نہیں لگ سکتی. اور دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا. اپیرنس آر آفن ڈسیپٹو، اور یعنی آپ کسی کی اپیرنس زارداری دیکھ کر دھوکہ بھی کھا جاتے ہیں. رنگ و روپ اکثر دھوکہ دیتے ہیں، یعنی ضروری نہیں بندہ وہ انر سیلف ایسے ہو. She has not legs to stand upon، اس کی ٹانگیں نہیں کھڑی ہونے کے لیے. جھوٹ کے پاؤں کہاں، جھوٹ کے پاؤں کہاں. She has not legs to stand upon. Birds of feather flock together، یعنی جو پروں والے پرندے ہیں وہ ایک گروہ بنا کر اڑ جاتے ہیں. کنت ہم جنس باہم جنس پرواز، یعنی جو اپنے اپنے نسلیں ہیں برڈز کی، اپنے اپنے انسانوں کی، وہ اکٹھے ہو کر گروپ بنا کر چلتے ہیں. تھنک بیفور یو لیپ، پہلے بات کو تولو پھر منہ سے بولو. تھنک بیفور یو لیپ یعنی گوتا لگانے سے پہلے ذرا سوچ لو. گوتے کے بعد تو آپ نے واپس ہی نہیں آنا، ڈوب جانا ہے. پہلے بات کو تولو پھر منہ سے بول لو. A little knowledge is a dangerous thing، نیم حکیم خطرہ جان، نیم ملا خطرہ ایمان. A little knowledge is a dangerous thing، یعنی تھوڑا جو نالج ہوتا ہے، بعض لوگ بڑی بڑی باتیں شروع کر دیتے ہیں. نالج اس چیز کے بارے میں ہوتا ہی نہیں. جتنا نالج ہے اتنی بات کریں تو بڑی خطرناک چیز ہے. آپ غلط لوگوں کو معلومات پہنچاتے پھرتے ہیں. بیٹر لیٹ دین نیور، کبھی نہیں سے دیر سے بہتر ہے، کبھی نہیں سے دیر بہتر. ٹو آور ٹریڈ سیلڈم ایگری، ٹو ٹریڈ مین سیلڈم ایگری یعنی کتا کتے کا بیری. دو ہم تیار لوگ کبھی بھی آپس میں اتفاق نہیں کرتے، اور اس لیے اس کا محاورہ ایسے کیا گیا، کتا کتے کا بیری.
well begun is half done. اگر آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں اور آپ نے اس کا آغاز بڑا اچھا کر لیا ہے تو سمجھ لیں ہاف کام ہو گیا. اچھی بنیاد، اچھا کام. Even walls have ears. دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں. دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں. دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں. Even walls have ears. Every stone is not gem. پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی. ہر پتھر جو ہے وہ یعنی پہننے والا نہیں ہوتا، یعنی بناؤ سنگار میں استعمال ہونے والا نہیں ہوتا. پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی. جیمین جیولز. ٹائم ونس گان کین نیور بی ریکارڈ. گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں. جو تیر کمانوں نکل گیا وہ بول زمانوں نکل گیا. ٹائم ونس گان کین نیور بی ریکارڈ. دوبارہ ٹائم کو آپ نہیں بلا سکتے. بہت قیمتی چیز ہے. ٹمارو ول ٹیک کیئر آف اٹ سیلف. اب کے ساتھ، جب کے ساتھ، یعنی کل پرسوں چوتھ کی فکر نہیں کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ وقت کے ساتھ ساتھ سبب جو ہے پیدا کرتا رہتا ہے. An open door will tempt a saint. اور اگر آپ کا دروازہ ہی کھلا ہے تو ہر مانگنے والا یا ہر سینڈ جو ہے وہ آپ کے گھر میں آنے کی کوشش کرے گا. مفت کی شراب قاضی کو بھی حلال. مفت کی شراب. An open door will tempt a saint. There is many a slip betwixt the cup and lip. ہزاروں لغزشیں باقی ہیں لب تک جام آنے کو. دیکھیں جب آپ کوئی چیز پیتے ہیں کپ لپ تک لے کر آتے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ آپ نے ایک دفعہ پکڑا اور اس میں بھی کئی لغزشیں آ سکتی ہیں. A word for the wise, a rod for the fool. اور جو عقل مند ہوتے ہیں ان کو الفاظ ہی کافی، لفظ ہی کافی ہوتا ہے. لیکن جو بیوقوف ہوتے ہیں ان کے لیے سوٹا چاہیے، یعنی راڈ چاہیے. پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر. مرد نداں پر کلام نرم و نازک بے اثر. پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر. علامہ اقبال صاحب کے یہ شعر کا ایک حصہ ہے. گڈ وائن نیڈ نو بش. ہاتھ کنگن کو عارضی کیا. اچھی شراب جو ہے اس کو بش کی ضرورت نہیں ہوتی. ہاتھ کنگن کو عارضی کیا. دا پاٹ کالنگ دا کیٹل بلیک. اور ایک چولہا کہتے ہیں پنجابی میں کہ چولہا بھی دیکچی نو کوے کالی کالی. دا پاٹ کالنگ دا کیٹل بلیک. چھاج تو بولے چھلنی کیا بولے جس میں 900 چھید. دا پاٹ کالنگ دا کیٹل بلیک. Handsome is that handsome does. اور بھائی جو سونے کام کرتا ہے وہی سونا ہوتا ہے. کام پیارا چام پیارا نہیں. کام اچھے ہونے چاہیے. Face is the index of mind. چہرہ دل کا آئینہ ہوتا ہے. چہرہ دل کا آئینہ ہوتا ہے. Honesty is the best policy. ایمانداری بہترین حکمت عملی ہے. ہر آدمی کی پالیسی یہی ہونی چاہیے. Honesty is the best policy. Uneasy lied the head that wear the crown. اور بھائی یہ جو بڑے بڑے لوگ آپ دیکھتے ہیں، صدر ہیں، وزیر اعظم ہیں، یہ کہنا آسان ہے لیکن جنہوں نے کراؤن پہننا ہوتا ہے وہ بیچارے مصیبتوں میں پڑے ہوتے ہیں. کوٹھی والا روئے اور چھپر والا سوئے. عوام تو آرام سے سوئی رہتی ہے. کوٹھی والا بیچارہ رو رہا ہے، چھپر والا سو رہا ہے. لائک ڈاگ لائک اسٹک. جیسا منہ ویسا تھپڑ. جس طرح کا کتا ہوگا اسی طرح کی سوٹی ہوگی.
फॉरबिडन फ्रूट्स आर स्वीट, और जो मना किया जाए फल वो वैसे मीठा बड़ा लगता है। मुझे कोई कहे कि लंगड़ा मैंगो नहीं खाना तो मुझे वो मैंगो बहुत अच्छा लगता है। चोरी का गुड़ मीठा। सॉलिड वर्थ इज नॉट सुलीड बाय सिलेंडर, खाक डाले चांद नहीं छुपता। और भाई आप किसी चीज को कैमोफ्लेज करने की कोशिश करें तो उससे वो चीज छुपती नहीं है। जैसे चांद के ऊपर आप खाक डालें तो चांद छुप जाएगा? नो। आई स्मेल रैट, आज चूहे की बदबू आ रही है, दाल में कुछ काला है। आई स्मेल, मैं फील कर रहा हूं रैट को, दाल में कुछ काला है। लाइफ इज शॉर्ट एंड आर्ट इज लॉन्ग, रात थोड़ी काम बहुत, यानी लाइफ छोटी है और आर्ट बहुत बड़ा है। रात थोड़ी काम बहुत। ट्रुथ इज अबव हार्म, सांच को आंच नहीं, सांच को आंच नहीं। वॉइस डज नॉट प्रीवेल लॉन्ग, काट की हंडिया बार बार नहीं चढ़ती, यानी बुराई जो है वो ज्यादा देर तक नहीं चलती। काट की हंडिया बार बार नहीं चढ़ती। मिस फॉर्चून ओवरटोक हिज फर्स्ट वेंचर, सर मुंडाते ही औले पड़े, यानी बदकिस्मती ने उसको पहली कोशिश पर ही आ लिया। मिस फॉर्चून, बदकिस्मती। थैंक यू वेरी मच। और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, और यहाँ पर आपको सीखने के लिए बहुत कुछ है। इस नसीहत पर लाजमी अमल करें कि अगर आप अपना मुस्तकबिल बेहतर बनाना चाहते हैं तो आपको अंग्रेजी आना लाजमी है। पल्ले बांध लें ये बात, अपने बच्चों को अंग्रेजी सिखाएं और खुद भी अंग्रेजी सीखें। थैंक यू वेरी मच।